پیپلز پارٹی وفائے جماعت ہے جو عوام پہ یقین رکھتی ہے. قائد عوام نے ہمیں یہ سکھایا تھا کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے. تو یہی وجہ ہے کہ میں دائیں بائیں نہیں دیکھ رہا ہوں, میں آپ پہ اعتماد کرتا ہوں, آپ پہ بھروسہ کرتا ہوں, عوام سے ان کا ساتھ مانگ رہا ہوں کہ آئے ہم مل کے قائد عوام کا نامکمل مشن کو مکمل کرتے ہیں, آئے ہم مل کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی نامکمل مشن کو ہم مل کے مکمل کرتے ہیں.